मुफ्ती अखलाक के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती अखलाक अशरफी स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। एक आदमी इतना कंजूस था, इतना बखील आदमी कि वो आदमी माल दौलत तो रखता था, लेकिन वो माल और दौलत अपने अहलो अयाल पर, अपनी बीवी बच्चों पर बिल्कुल भी खर्च नहीं करता था। बड़ा कंजूस आदमी था, जिसकी वजह से उसके अहलो अयाल बड़ी परेशानी का सामना भी करते थे। जहाँ पैसे की ज़रूरत पड़ती वहाँ वो मना कर देता, अपने पैसों को अपने बच्चों की ज़ात पर खर्च करने के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं था। एक दिन उसका इंतकाल हो गया और उसको कब्र में जैसे ही रखा है, उसके बेटे ने तमाम अशरफियाँ लाकर उसकी कब्र में डाल दिया कि तुम मर गए हो, जिंदे पर तुमने ये माल हमें नहीं दिया, हमारी ज़रूरत में कभी खर्च नहीं किया, हमारे पढ़ाई लिखाई में कभी खर्च नहीं किया, अब हम इस माल का क्या करेंगे, इसको लेकर दफा हो जाओ। बेटे को बड़ा तेज गुस्सा चढ़ा हुआ था। अब 2-3 दिन के बाद जैसे गुस्सा ठंडा हुआ, पैसों की ज़रूरत पड़ी, तो उसके जहन में बात आई, बाप के वहाँ कारोबार थोड़ी कर रहे हैं उस पैसे से, जब ज़रूरत पड़ेगी तो निकाल लाऊंगा। अब जैसे ही उसे अशरफी की ज़रूरत पड़ी, पैसों की उसे अशद ज़रूरत पड़ी, तो उसने क्या काम किया, कब्र खोद कर उन अशरफियों को निकालने के लिए चला गया। उसने जो कब्र का बीच का हिस्सा जो उन्हें एक तरफ कर दिया, और बाप को जो उसके अंदर देखा कि वो तमाम अशरफियाँ बाप के शरीर पर लिपटी हुई है। बात समझ में आ रही है? तमाम अशरफियाँ बाप के बदन से चिपकी हुई है, चिमटी हुई है। उसने जो 2 उंगली एक अशरफी को उठाने के लिए जो नीचे हाथ कर कर एक अशरफी जो उठाई है, उन 2 उंगलियों के अंदर जो आग लगी है, जो चीस लगनी शुरू हुई है, उसके बाद उनको पानी में रखे तो ठंडक ना पड़े, उनको तबीब के पास गया, उन उंगलियों का इलाज कराया, लेकिन किसी भी तरह के इलाज से उन उंगलियों के अंदर से वो आग, वो सोजिश, वो तकलीफ बिल्कुल ख़त्म होने के लिए तैयार नहीं है। बड़ा परेशान, करूं तो क्या करूं, कहाँ जाऊं, इन उंगलियों से ये तकलीफ कैसे ख़त्म हो। एक आदमी ने कहा कि पास में चला जा, यहाँ पर एक आलिम दीन रहते हैं, एक बुजुर्ग आदमी है, तू जाकर उनसे दम करा ले। वो गया, सलाम कर कर बैठ गया और उसने कहा कि हज़रत, मेरी उंगलियों में इतनी सख्त तकलीफ़ है, इतनी सोजिश इसके अंदर है, इतनी सख्त चीज़ लगी हुई है कि मेरी जान निकल रही है। उन्होंने अल्लाह का कलाम पढ़ा और उन उंगलियों पर दम किया और उससे पूछा कि कुछ आराम मिला। उसने कहा कि अभी तक इसके अंदर कोई आराम मुझे नहीं महसूस हुआ। उन्होंने फिर अल्लाह का कलाम पढ़ा, फिर उसके ऊपर दम किया और उससे पूछा कि क्या अब आराम हुआ। उसने कहा कि मुझे बिल्कुल आराम नहीं। उन बुजुर्ग ने पूछा कि तेरे साथ ये मामला कैसे पेश आया। उसने कहा कि मेरा बाप इतना बखील था, इतना कंजूस आदमी था कि कमा कर अपने पास दौलत तो इकट्ठी कर ली, लेकिन अपने बीवी बच्चों पर खर्च नहीं की। जो लोग ऐसे होते हैं कि कमा रहे हैं लेकिन अय्याशी में तो उड़ा रहे हैं, शराब पी रहे हैं, जुआ खेल रहे हैं, बाहर जाकर गैर औरत से ताल्लुकात करके उनके ऊपर दुनिया भर की दौलतें लुटा रहे हैं, लेकिन अपने बीवी बच्चों के ऊपर 1 रुपया खर्च करने के लिए तैयार नहीं है। बीवी खर्चा मांग रही है,
تو کام نہیں چل رہا ہے، پیسے نہیں ہیں، بڑا پریشان ہوں، میرے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے، کنگال ہو گیا ہوں۔ بچوں کے تعلیم کا مسئلہ آیا تو بچوں کی تعلیم میں 1 روپیہ خرچ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ جب پیسے خرچ نہیں کرتے تو پھر بچے کیا کرتے ہیں؟ بازار میں ٹماٹر ہی بیچتے، پھر مزدوری ہی کرتے پھرتے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ جب باپ ان کی ذات پر پیسے خرچ نہیں کرتا، ان کو کامیابی حاصل کرنے کے لیے ان کو صحیح راستہ نہیں دکھاتا، تو پھر یہی حال ہوتا ہے۔ گھر کے گھر تباہ ہو جاتے ہیں، طلاق کی نوبت آ جاتی ہے، لڑائی جھگڑے شروع ہو جاتے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ علم دین نہ ہونے کی وجہ سے، اپنے بیوی بچوں پر صحیح طریقے سے اپنے مال کو اپنے سرمایہ کو خرچ نہ کرنے کی وجہ سے گھر کے اندر بڑے بڑے مسئلے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ ہوتے ہیں نہیں ہوتے بھائی؟ ہو جاتے ہیں۔ دوسروں کے لیے دنیا بھر کا پیسہ ہے، ابھی غیر عورت فون کر کے کہہ دے، جس کے 4 5 بچے ہیں، ان لوگوں نے دوسری جگہ اکاؤنٹ کھول رکھے ہیں۔ اپنی بیوی اچھی نہیں لگ رہی، دوسرے کی بیوی اچھی لگ رہی ہے، اس کی تعریف کر رہے ہیں، اس کے کھانے کی تعریف کر رہے ہیں، کبھی اس کے پکانے کی تعریف کر رہے ہیں، کبھی اس کے پہننے کی تعریف کر رہے ہیں۔ وہ بھی اتنی بے عقل ہیں، اللہ کی بندی، اللہ معاف فرمائے، کہ بس اس کی تھوڑی سی تعریف پر رجوع ہو جاتی ہے۔ حقیقی تعریف تو اللہ کی ہے۔ انسان کی کیا حیثیت ہے؟ انسان کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے، ایک مٹی ہے۔ اللہ نے اگر اس کو کچھ بنایا ہے تو اللہ نے اپنے دین اور اپنے قرآن کی نسبت سے اس کی قیمت رکھی ہے، ورنہ کچھ بھی نہیں۔ قرآن کریم کے اندر ہے کہ جس انسان کی زندگی میں دین ہوگا، اللہ تبارک و تعالیٰ اسے دنیا کے اندر بھی کامیابی سے نوازیں گے اور آخرت میں بھی کامیابی سے نوازیں گے۔ اس نے کہا کہ میرے باپ ہم پر 1 روپیہ بھی خرچ کرنے کے لیے تیار نہیں، جبکہ یہ حقوق العباد ہے۔ ایک آدمی جو اپنے بیوی بچوں کے لیے رات دن کمانے میں لگا ہوا ہے، جس کی وجہ سے اس کے پاس نمازی بھی کم ہیں، جس کی وجہ سے اس کے پاس روزے بھی کم ہیں، جس کے پاس اس وجہ سے، لیکن وہ حلال طریقے سے کماتا ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ اس آدمی سے خوش ہے۔ اس کا وہ کمانا اور کمانے کے دوران جو وقت لگتا ہے، جس کے اندر وہ نفل نہیں پڑھ سکتا، تسبیحات نہیں پڑھ سکتا، اور حلال روزی کما رہا ہے اپنے بیوی بچوں کے لیے، گویا وہ ایسا وقت ہے کہ اس وقت کو اللہ تبارک و تعالیٰ عبادت میں داخل کر دیتا ہے۔ وہ آدمی ایسا ہے جیسے وہ 24 گھنٹے اللہ کے لیے عبادت کر رہا ہے۔ اس نے کہا کہ میرے باپ نے ہمارے ذات کے اوپر 1 روپیہ بھی خرچ نہیں کیا، لہٰذا جب ان کا انتقال ہوا تو میں نے تمام ان کے مال کو، تمام اشرفیاں میں نے ان کی قبر میں ڈال دی، لیکن جب مجھے ضرورت پڑی تو میں نے قبر کو کھول کے جو دیکھا تو میرے باپ سے تمام اشرفیاں ستارے کی مانند لپٹی ہوئی ہیں۔ میں نے 1 اشرفی اٹھانے کے لیے جو ان 2 انگلیوں کا استعمال کیا ہے، اسی وقت سے ان 2 انگلیوں میں ایسی آگ لگی ہوئی ہے کہ بس میری جان اٹکی ہوئی ہے اس سوزش میں۔ وہ بزرگ اتنی بات سن کر رونے لگے کہ یہ آگ کوئی معمولی آگ نہیں ہے، یہ جہنم کی آگ ہے۔ اس کو بجھانے کے لیے، اس سے نجات حاصل کرنے کے لیے نہ تو سمندر کا پانی کام آئے گا، نہ آسمان سے برسا ہوا پانی کام آئے گا، اس کو صرف ایک ہی پانی اس آگ کو بجھا سکتا ہے، اس کی بھی آگ کو بجھا سکتا ہے اور تیری انگلی کی آگ کو بجھا سکتا ہے۔ وہ پانی ہے جو آنکھ سے نکلا۔ لہٰذا آپ اللہ سے دعا استغفار کریے اور اپنے والد کے لیے بھی کریے، کیونکہ انہیں عذاب قبر ہو رہا ہے، اس لیے آپ خود بھی اپنے لیے کریے اور ان کے لیے بھی کریے، تاکہ ان کے لیے بھی نجات حاصل ہو جائے
اور تمہاری انگلیوں سے بھی اس عذاب جہنم جو جہنم کا عذاب ہے اس سے آپ کی انگلیوں کو بھی نجات حاصل ہو جائے۔ اللہ ان باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔